Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. आज की हमारी मुफरत दवा है फिटकरी। ये एक मादनी दवा है। फिटकरी को अंग्रेजी में एलम कहते हैं और लातीनी में या साइंसी नाम इसका एल्यूमिनियम सल्फेट है। कई किस्म के मुख्तलिफ अनासिर के मिलने पर अलग अलग किस्म की फिटकरियां बनती हैं और बहुत आम चीज है। अफाल खवास पहले देखते हैं। सबसे पहले नफा खास, ये गुर्दा, मसाना और आंख के अमराज के लिए बहुत मखसूस मानी जाती है, हालांकि बहुत सारे दीगर इस्तेमाल हैं इसके। मशहूर अफाल खवास, ये काबिज व मुजफ्फिफ है। काबिज कब्ज पैदा करती है, खुश्की पैदा करती है। यहाँ पर मुश्किल अल्फाज आपके सामने दे दिए गए हैं। काबिज, कब्ज और खुश्की पैदा करने वाला। ये हाबिसुद्दम है, यानी खून के बहाव को रोकती है। मुसक्किन है, सुकून बख्शती है। दाफे तशन्नुज है, मरोड़ और तशन्नुज को दोनों को कम करती है। दाफे ताफुन है, उफूनत को कम करती है, एंटीसेप्टिक है। मुकी है, कैल आती है। मुखरिज जनीन व मशीमा है, फीटस को भी और आमल को भी, जो उसका प्लासेंटा होता है, उसको खारिज करने की सलाहियत इसमें है। इसके मौके और तरकीब इस्तेमाल देखते हैं। सबसे पहले चूंकि ये काबिज, हाबिसुद्दम और मुजफ्फिफ है, इसीलिए इस्तिरखाए लिस्सा, मसूड़ों का ढीलापन, कुरूह लिस्सा, मसूड़ों में जख्म हो जाना। लिस्सा मसूड़ों को कहते हैं। लिस्सा दामिया, मसूड़ों से खून आना। कुलाए दैन, मुंह के छाले। वर्म लौजतैन, टॉन्सिस जिसे कहा जाता है। वर्म हलक, दांत का हिलना जिसे तहरुक दंदान कहते हैं। इन सारे अमराज में खास तौर से इस्तेमाल होती है। जिरानुद्दम, काबिज होने की हैसियत से और हाबिसुद्दम होने की हैसियत से। जिरानुद्दम यानी खून के बहाव के जितने अमराज हैं, जैसे कसरत तम्स है, हैज का ज्यादा आना, सालनुर रहम, दमी बवासीर में खून का ज्यादा खारिज होना, हरक और सलक के अमराज। एंटीसेप्टिक के तौर पर यहाँ पे खुश्की पैदा करने के लिए जो मुजफ्फिफ असर है, हरक और सलक में काम आता है। जख्म और कुरूह मुताफिना और नासुर वगैरह में इसे इस्तेमाल करते हैं। सोजिश आमा, खुरूजुल मिक़द, इन सारे अमराज में इतने सारे इस्तेमाल हैं फिटकरी के कि हमें उसे बहुत अच्छे से इस्तेमाल करने की सलाहियत अपने में पैदा करना चाहिए। अंदामे नहाने की सोजिश हो और खारिश हो, वज़े हमल के बाद रहम और महबल यानी अंदामे नहानी कुछ ढीली पड़ जाती है, उसे तंग बनाने में फिटकरी बड़ी कामयाबी से इस्तेमाल होती है। कुछ आसान नुस्खे यहाँ दिए गए हैं। खास तौर से मसूड़ों और दांतों के अमराज के लिए फिटकरी का सुनून यानी मंजन बनाते हैं, या जरूर ऐसा बारीक पाउडर जो छिड़का जाए ऐसा बना लेते हैं। इससे मजमजा किया जाता है। मजमजा कहते हैं कुल्ली करने को, यानी सिर्फ मुंह में पानी लेते हैं, फिटकरी का पानी, और उससे कुल्लियां करते हैं। और गरगरा कहते हैं हलक तक भर कर कुल्ली करना। इस तरह से इसे मसूड़ों के अमराज और दांतों के अमराज में इस्तेमाल किया जाता है। दांत में दर्द हो अगर तो बबूल का ताजा छिलका लेकर इसमें फिटकरी की डली या पाउडर रखकर चबाएं। फिटकरी हमेशा मुदब्बर करने के बाद ही इस्तेमाल करना चाहिए। मुदब्बर करने का तरीका यहाँ बता दिया गया है। फिटकरी को किसी साफ तवे पर डालकर आग पर रख दे, वो पिघल जाएगी। उसमें मौजूद पानी जब जल जाएगा तो बारीक पाउडर बन जाएगी। इसे खील कहते हैं। यही फिटकरी बिरियां है या मुदब्बर फिटकरी है, जो आपको इस तरह से नजर आएगी। एक नुस्खा दिया गया यहाँ पर। फिटकरी 10 ग्राम, मोचरस 10 ग्राम, इसको आधा किलो पानी में जोश दें। जब आधा हिस्सा बाकी रह जाए तो इस पानी से सुबह और शाम कुल्लियां कराएं। दांत साफ और मसूड़े मजबूत होते हैं। अगर दांत में सुराख हो, जैसे यहाँ आपको नजर आ रहा है, तो फिटकरी रूह में रखकर सुराख में दबा दें और राल बाहर निकालते जाएं। इससे दांत दर्द दूर हो जाता है। सैलानुर रहम, जब लिकोरिया जिसे कहा जाता है, सफेद पानी की शिकायत, फिटकरी को पानी में घोलकर इससे अंदामे नहानी को धोएं या इस महलूल से पिचकारी करें। इसी तरह सैलानुर रहम के लिए दूसरा नुस्खा है। फिटकरी बिरियां जो मुदब्बर किया हुआ फिटकरी है, माजू बिरियां हर एक को 2 ग्राम, कद सफेद 4 ग्राम, साफ पानी 3 पाव में जोश देकर छान कर इस पानी से अंदामे नहाने को धोएं या इसी तरह जैसे ऊपर बताया गया पिचकारी या डूच करें। छातियों को सख्त करना, उम्र ज्यादा होने की सूरत में छातियां जो है ढलक जाती हैं, ऐसे में छातियों को सख्त करने के लिए एक नुस्खा बताया गया है। फिटकरी 200 ग्राम, काफूर 200 ग्राम, पोस्त अनार 70 ग्राम। तमाम अद्वियात को बारीक पीसकर मेहंदी जैसा बना लें। रात के वक्त पानी में मिलाकर पिस्तानों पर लेप करें, बारीक कपड़े से बांध लें। चंद दिनों के अंदर छातियों का ढीलापन
ختم ہو جائے گا۔ جریان کے لیے جو مردانہ کمزوری کی ایک علامت ہے، پھٹکری بریاں 10 گرام، گیرو 6 گرام باریک پیس کر رکھیں اور بوقت ضرورت صرف 1 گرام دودھ لسی کے ساتھ استعمال کریں۔ دوسرا نسخہ ہے پھٹکری بریاں 10 گرام، ستّ گلو 10 گرام باریک پیس لیں، خوراک بس 3 گرام صبح شام تازہ پانی سے دیں، چند روز میں پرانے سے پرانا جریان بھی ختم ہو جاتا ہے۔ بہت زیادہ احتلام نائٹ فال ہونے کی صورت میں پھٹکری بریاں 1 گرام صبح شام پانی کے ساتھ کھلائیں۔ نکسیر رعاف جسے کہا جاتا ہے یا ناک کے زخموں میں، نکسیر ناک سے خون کا بہنا، ایپسٹیکسس، اس میں پھٹکری کا محلول بنا لیں اور ناک میں پچکاری کریں۔ پھٹکری مدبر کی نسوار دینے سے بھی نکسیر بند ہو جاتا ہے۔ گائے کے کچے دودھ میں پھٹکری گھول کر سنگانے سے بھی نکسیر بند ہو جاتا ہے۔ اگر پھر بھی خون بند نہ ہو تو پھٹکری پانی میں گھول کر اس میں کپڑا بھگو کر پیشانی پر رکھیں، 5-10 منٹ میں خون بند ہو جائے گا۔ کھانسی میں یا تھوک میں اگر خون آتا ہے تو پھٹکری مدبر کی ہوئی آدھا گرام کی پڑیا بنا لیں، دودھ کے ساتھ تینوں وقت صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ پیشاب میں اگر خون آتا ہے، پھٹکری بریاں مدبر کیا ہوا پھٹکری جو ہے 3 گرام باریک پیس کر 3 پڑیا بنا لیں اور ایک پڑیا صبح دوپہر شام لسی کے ساتھ استعمال کریں۔ مقامی استعمال تمام قسم کے درد، وجل مفاصل، چوٹ و موچ، ضربہ و سختہ میں پھٹکری کو مقامی طور سے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر اندرونی چوٹ ہو تو پھٹکری مدبر 4 گرام کو آدھا لیٹر دودھ کے ساتھ پلائیں۔ آنکھوں کا درد دور کرنے کے لیے لیمو کے رس کے ساتھ پھٹکری مدبر کا لیپ بنا لیں، پپوٹوں پر لیپ لگائیں۔ سر درد کے لیے پھٹکری سرخ بریاں 10 گرام، دانہ الائچی خرد 5 گرام، دونوں کو علیحدہ پیس کر چھان لیں اور ملا کر شیشی میں ڈال کر محفوظ کر لیں اور بوقت ضرورت صرف 2 گرام تازہ پانی کے ساتھ لیں، سر درد میں آرام ہو جاتا ہے۔ کان کے درد کے لیے پھٹکری بریاں کو چٹکی بھر کان میں ڈال لیں اور اوپر سے چند قطرے لیمو کا رس ڈال دیں یا پیاز کا پانی ڈال دیں، درد ختم ہو جائے گا۔ یہ دافع عفونت ہے، یعنی دافع تعفن ہے، اور اس وجہ سے پھٹکری کو قروح متعفنہ جو خراب ہو گئے قروح ہیں، ورم لسا مسوڑوں میں اگر ورم ہے، کلائے دہن منہ کے چھالے ہیں، ورم لوزتین ہے، یا UTI انفیکشن کے نتیجے میں گردے اور مثانے میں قروح پیدا ہو گئے ہیں۔ امراض چشم کے لیے 40 گرام گلاب کے عرق میں 1 گرام پھٹکری گھول کر رکھ لیں، 2 بوند آنکھوں میں دن میں 4 بار ڈالیں، اس سے بھی آنکھوں کی لالی ختم ہو جاتی ہے اور اس کا دکھنا بند ہو جاتا ہے۔ منہ کے چھالوں کے لیے پھٹکری اور چمیلی کے پتوں کو پانی کے ساتھ جوش دے کر اس سے کلیاں کرائیں، یا پھٹکری کی کھیل بنا کر یعنی وہی مدبر بنا کر اس میں برابر وزن کا مازو پھل استعمال کریں، سفوف اس کا پاؤڈر، اور پھر اسے پانی میں گھول کر اس سے بھی کلیاں کرائیں۔ ان سب سے منہ کے چھالے دور ہو جاتے ہیں۔ مہاسوں کے لیے ایک نسخہ بتایا گیا ہے، پھٹکری بریاں اور کالی مرچ دونوں ہم وزن لے لیں اور تھوڑی مقدار میں پانی سے لیپ بنا لیں، دونوں کو پیس کر لیپ بنا لیں، رات کو سوتے وقت چہرے پر لگائیں، صبح منہ دھو کر معمولی سا تیل لگا لیں۔ قابض، حابس الدم اور دافع تعفن ہونے کی وجہ سے پھٹکری کے جوشاندے سے زخموں کو دھویا جاتا ہے۔ پھٹکری بھون کر شہد میں ملا کر آگ سے جلے ہوئے زخم پر لگانے سے بھی بہت راحت ہوتی ہے۔ تشنجی امراض کے طور پر استعمال کرنے کے لیے سوکھی کھانسی اور دما کے لیے بھنی ہوئی پھٹکری میں برابر وزن مصری کا سفوف ملا کر 1 گرام کی مقدار صبح اور شام استعمال کرائیں، کھانسی اور دما میں فائدہ ہوتا ہے۔ سوکھی کھانسی ڈرائی کف آ رہی ہو، پھٹکری بریاں 10 گرام، باریک پاؤڈر شکر 10 گرام، دونوں کو ملا لیں، اس کی معمولی مقدار تقریباً 1 گرام صبح اور شام نیم گرم دودھ کے ساتھ لینے سے سوکھی کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ اگر تر کھانسی ہے، بلغم خارج ہو رہا ہے تو دودھ کی جگہ نیم گرم پانی استعمال کریں۔ یہ موقع ہے، قیل آتا ہے، بہت سارے امراض خصوصاً زہر خورانے کے بعد یہ معدے سے فاسد یعنی خراب غذا کو نکالنے کے لیے، خراب مادے کو نکالنے کے لیے طبیب اکثر قیل آنے والی ادویہ استعمال کرتے ہیں، تو ایسے وقت میں پھٹکری کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ خناک اور سرفا میں مادہ مرض کو خارج کرنے کی تدبیر میں بھی قے آور دوا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پھٹکری کا مطبوخ یعنی جوشاندے کو یا اس کا حمول کہتے ہیں محبل یا اندام نہانے میں دوا رکھنے کو، اس عمل سے جنین، پیٹ میں پلنے والا بچہ اور مشیمہ یعنی آمل دونوں کا اخراج ممکن ہوتا ہے۔ اس لیے پھٹکری کو حاملہ عورتوں میں احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے، بلکہ کچھ کتابوں میں پھٹکری کو جنین اور مشیمہ کو خارج کرنے کے لیے بھی استعمال بتایا گیا ہے، لیکن یہ ایک نقصان دہ استعمال ہو سکتا ہے۔ جب دیگر آسان اور بے ضرر طریقے موجود ہوں تو اس طرح کے خطرے سے بھرے استعمال سے پرہیز
کرنا چاہیے اور احتیاط میں ہی حکمت ہے، اس لیے پھٹکری کو مخرج جنین و مشیمہ کے طور پر استعمال کرنے سے احتیاط کرنا چاہیے۔ دیگر افعال میں کالی کھانسی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اس مقصد کے لیے ہوپنگ کف میں پھٹکری مدبر 4 سے 9 رتی، ایک رتی یعنی 125 ملی گرام کے برابر ہوتی ہے، مقدار میں 3 سے 4 بار دیں۔ کالی کھانسی میں 2 سے 4 رتی تک شربت یا شہد میں ملا کر دینے سے بھی کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ بواسیر کے لیے پھٹکری کے محلول سے مقد اور بواسیر کو دھوتے ہیں اور پھٹکری کے پاؤڈر سے بواسیر پر چھڑکاؤ ضرور کرتے ہیں۔ یہ دونوں عمل بواسیری مسے کو خشک کرنے اور سکڑنے میں مدد کرتے ہیں۔ اسی طرح نارموش خوشبودار مفرد دوا ہے، 2 گرام لیں، پھٹکری لال 3 رتی لیں اور دن میں 3 بار پانی سے استعمال کریں، اس سے بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ بواسیر کے لیے ایک دوسرا نسخہ آپ کے سامنے ہے، پھٹکری 100 گرام، مولی کا پانی چھنا ہوا 1 کلو لوہے کی کڑھائی میں ڈال کر جوش دیں، جب گولی بنانے کے لائق ہو جائے تو جنگلی بیر کے برابر گولیاں بنا لیں، یعنی بڑی بڑی ہوتی ہیں تھوڑی۔ استعمال کے وقت 1 گولی توڑ کر مکھن میں رکھ کر کھلائیں اور اوپر سے 125 گرام دہی پلا دیں۔ بچھو کا زہر کے لیے بھی پھٹکری استعمال کی جاتی ہے، پھٹکری گھس کر اس کا لیپ بچھو کے کانٹے کے مقام پر لگانے سے بچھو کا زہر اور درد بھی بہت کم ہو جاتا ہے۔ پسینے کی زیادتی میں، ہاتھ پاؤں میں پسینہ زیادہ آتا ہو تو پھٹکری کو پانی میں گھول کر اس سے ہاتھ پاؤں کو دھوئیں یا پانی میں ڈال کر اس سے نہائیں، اس سے پسینے کی زیادتی کم ہو جاتی ہے۔ جوئیں اور بدبوئے بدن کے لیے، اس کے پانی سے بال دھونے سے یا نہانے سے جوئیں مر جاتی ہیں، اس سے نہانے سے بغل اور بدن کی بدبو بھی دور ہو جاتی ہے۔ ملیریا اور دیگر نوبتی بخار کے لیے بھی پھٹکری استعمال کیا جاتا ہے، پھٹکری 1 گرام، چینی 2 گرام میں ملا کر بخار آنے سے 2 گھنٹہ پہلے پانی سے دیں، اگر قبض ہو تو پہلے سے دور کر لیں۔ بہت پرانے اسہال کے لیے بھی پھٹکری مشہور ہے، بہت پرانے دستوں میں مثلا سنگرہنی، اریٹیبل باول سنڈروم جسے کہا جاتا ہے، اور پرانے اسہال کی تکلیف میں پھٹکری کو بطور سفوف کھلایا جاتا ہے۔ یرقان کے لیے یہ نسخہ ہے، پھٹکری 20 گرام، گلے ارمنی 20 گرام، مصری 50 گرام، تمام کو باریک پیس کر سفوف بنا لیں، 3 گرام کی مقدار میں شربت بنفشہ کے ساتھ دیں۔ تیل میں تلی ہوئی چیزیں اور مسالوں، آلو، چاول، گوبھی، اروی وغیرہ سے پرہیز کریں۔ یہ ایک ہی صفحے پر تمام قسم کے مشہور افعال بھی دے دیے گئے ہیں اور دیگر افعال بھی آپ کے سامنے ہیں۔ مرکبات اس کے جو مشہور ہے پھٹکری کے، دوائے سوزاک آتی ہے، دوائے تحال بنائی جاتی ہے، سفوف پھٹکری تیار کی جاتی ہے، حب سوزاک بنتی ہے اور سفوف استحاضہ بنایا جاتا ہے۔ افعال و خواص اور جو تصدیقات اس کی اب سامنے آ گئی ہیں فارماکولوجیکل ایفیکٹ کے حساب سے، اس میں جو سرخ رنگ کے ایفیکٹ ہیں اس کے بارے میں حکمہ نے پہلے سے اشارہ دیا ہے۔ ایسٹرنجنٹ ایفیکٹ ہے، اینٹی ہیموریجک ہے، خون کو روکتی ہے، اینٹی بیکٹیریل، اینٹی سیپٹک کے طور پر بھی، اینٹی فنگل کے طور پر بھی، اینٹی انفلیمیٹری، مسکن و محلل ورم کی حیثیت سے، وونڈ ہیلنگ ایفیکٹ کے لیے، اینٹی ڈائریل کے طور پر کام آتی ہے، ایپتھس السر کے لیے لارواسائڈل اور مسکن علم کے طور پر۔ اینٹی آکسیڈنٹ اس کا نئے تحقیق سے سامنے آیا ہے، اسپرمیسائڈل یعنی فرٹیلیٹی کو بھی کم کر سکتا ہے یہ، اور یہ اینٹی کینسر ایفیکٹ بھی اس میں ملا ہے، اینٹی اوبیسٹی، موٹاپے کو بھی کم کرتا ہے۔ جو علاقے ابھی تک اس کی تحقیق کے لیے باقی رہ گئے وہ نیچے ہیں۔ اینٹی سیپٹک ایفیکٹ اس کا کتنا کارآمد ہے، پائلز پر یہ کس طرح سے کام کرتی ہے، اینٹی پائریٹک ایفیکٹ میں کس طرح سے اس کے اوپر تحقیق ضروری ہے، جوئیں مارنے کا، جانڈس کے لیے یعنی یرقان کے لیے، اوور سویٹنگ، ہائپر ہائیڈروسس جو ہوتی ہے بہت زیادہ پسینے آنے کی، اس میں کس طرح سے یہ کام کرتی ہے، پمپلز پر یہ کس طرح سے کارآمد ہے، ان سب پر تحقیق ابھی باقی ہے۔ یہ کچھ آرٹیکلز ہیں آپ کے سامنے جس کا یہاں پر آپ کو لنک دے دیا جائے گا۔ شب یمانی علم a unique drug and its utilization in Unani medicine، یہ انٹرنیشنل جرنل آف ریسرچ میں پرنٹ ہوا ہے۔ یہ ایک دوسرا پیپر ہے جو پیریپیکس انڈین جرنل آف ریسرچ میں شائع ہوا ہے، فارماکولوجیکل انویسٹیگیشن آن شب یمانی۔ اصل میں یہ پہلے یمن سے پھٹکری حاصل ہوتی تھی عام طور سے، اس لیے اس کا نام اسی سے ملتا جلتا بنا دیا گیا، شب یمانی۔ اس کا مزاج یہ گرم خشک ہے، درجہ دوم میں، کچھ اطباء نے سوم بھی بتایا ہے۔ مقدار خوراک بہت کم ہے، 2 رتی سے 4 رتی، وہ بھی مدبر کی ہوئی، 1 رتی 125 ملی گرام ہوتی ہے۔ اگر 3 گرام تک کسی کو دے دی جائے تو اس کے کھانے سے قے ہو جاتی ہے، یہ مقی ثابت ہوتی ہے۔ اس کی مضرت پھیپھڑے، معدہ اور آنتوں کے لیے مضر ہے۔ روغنیات اور دودھ کے مسلح کے طور پر استعمال کیا جائے گا، اور اگر یہ نہ ملے ایک قسم دوسری قسم کے لیے بدل ثابت ہوتی ہے۔ پھٹکری سفید اگر نہ ملے تو پھٹکری سرخ استعمال کی جائے یا دیگر قسم
की फिटकरियां इस्तेमाल की जाएं। ये थी मुकम्मल तफसील फिटकरी से ताल्लुक से, इसकी माहियत और उसके अफ़ाल खवास। आइए अब फिटकरी की कुछ बुनियादी बातें मालूम करते हैं। इसे अंग्रेजी में एलएम कहते हैं। इसका साइंसी या लातीनी नाम एल्यूमिनियम सल्फेट है। उर्दू, हिंदी, गुजराती, पंजाबी, कश्मीरी और पुश्तू तमाम जबानों में फिटकरी कहा जाता है। अरबी में इसे जाजे अबियज या शिब्बे यमानी कहते हैं, क्योंकि इब्तदाई दिनों में यमन में ये ज्यादा पाई जाती थी। फारसी में जाके सफेद, जिम्मा, संस्कृत में स्फाटिका, सेठी, रंगदा, शबरा, तवारी कहते हैं। मराठी में फिटकी या फुटकी, सिंधी में पुटकी, बंगाली में फिटपडरी या फिटकरी कहते हैं। बाएं जानिब आप एक साबुन की जैसी टिकिया देख रहे हैं। इसी तरह की हमको मार्केट में मिलती है, जो जिसे शेविंग के लिए लोग इस्तेमाल करते हैं। ये बाएं जानिब आप देख रहे हैं, ऊपर कुछ गैर शफाफ सी नमक की जैसी डलियां हैं और नीचे कुछ सुर्ख डलियां हैं। ये सुर्ख भी और ऊपर वाली सफेद भी दोनों फिटकरी है। इसकी माहियत जानते हैं। नमक की मानंद फिटकरी की सफेद या बेरंग डलियां होती हैं, जिनका जायका कुछ नमकीन होता है और कुछ का शीरी या कसेला होता है। ये बेबू होती है, इनमें कोई बू नहीं पाई जाती, लेकिन वजन में नमक से हल्की होती है। फिटकरी अपने वजन से 10 गुना ठंडे पानी में हल हो जाती हैं और अगर 3 गुना खौलता हुआ पानी लिया जाए तो उसमें भी हल हो जाती हैं। शक्ल, क़िवाम, रंगत, इन लिहाज से अतिबा ने फिटकरी की तकरीबन 18 किस्में बताई हैं, लेकिन सफेद और सुर्ख किस्म ही ज्यादा इस्तेमाल होती हैं। कीमियावी बनावट के लिहाज से इसकी 2 किस्म बहुत आम है, लेकिन अच्छी बात यह है कि अफ़ाल खवास में सब किस्में एक जैसी हैं। हाँ, 2 जो किस्में पाई जाती है, हर एक में एल्यूमिनियम सल्फेट नामी जुज जरूर पाया जाता है और उसके साथ अगर पोटेशियम सल्फेट मिल जाता है तो ये एक किस्म हो जाती है और दूसरी किस्म में एमोनियम सल्फेट मिला होता है। इसके अलावा सोडियम, क्रोम, सेलिनेट और कई दीगर किस्म के अंसर से मिलकर भी नई नई फिटकरी की किस्में बनती हैं। ये आप बाएं जानिब जो देख रहे हैं, ऊपर की ये पोटेशियम सल्फेट से मिली हुई एल्यूमिनियम सल्फेट है, जिसे हम फिटकरी सफेद कहेंगे, और नीचे जो है ये एमोनियम सल्फेट से मिली हुई फिटकरी है, ये सुर्ख किस्म कहलाती है। ये ऊपरी जो है सफेद किस्म हुई, उसका कीमियावी फार्मूला यहाँ पर है और उसका 1-2 कलमे जो किस तरह से नजर आएंगे वो आपके सामने। ये सफेद किस्म की ही फिटकरी है और यहाँ पर उसका सुफूफ है। ये दूसरी किस्म जो एमोनियम सल्फेट से मिलकर जो बनती है, उसका कीमियावी फार्मूला किस तरह से होता है और उसकी 1 कलम कैसे होती है, कीमियावी फार्मूला यहाँ दिया हुआ है। ये उसकी 1 कलम यानी क्रिस्टल कैसा नजर आएगा वो आपके सामने है। ये जो है मखसूस किस्म की सोडियम, क्रोमियम, सेलिनेट से जो मिलकर बनती है। तो ये जो आपके सामने है ये क्रोम से मिलकर बनी हुई है, तो बनफशाई रंग की ये कलमा है। बल्कि बहुत सियाह किस्म की भी फिटकरी आ जाती है। फिटकरी बॉक्साइट नामी मादनियात पर एक बहुत पेचीदा कीमियावी अमल से हासिल की जाती है। इसी अमल को आगे बढ़ाने पर बॉक्साइट से एल्यूमिनियम नामी धात हासिल होती है, जो आज के दौर में फिटकरी से कई गुना महंगी धात है। इसीलिए तिजारती इदारे अब बॉक्साइट की जो मादनियात या जो कानें होती हैं, उससे फिटकरी से ज्यादा एल्यूमिनियम बनाने में दिलचस्पी रखती हैं। इंडो पाक में बॉक्साइट मादनियात की कानें जिससे फिटकरी अलग की जाती है, ऐसी कानें उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र और गुजरात में है। बाएं जानिब आप नक्शे में देख सकते हैं जहाँ जहाँ कानें हैं। पाकिस्तान में पंजाब, सरगोदा, खुशाब, खैबर पख्तूनख्वा, हजारा डिवीजन, बलूचिस्तान में और इसी तरह उन्हीं इलाकों में फिटकरी और एल्यूमिनियम बनाने के कारखाने पाए जाते हैं, तो उन्हीं इलाकों में फिटकरी भी बनती है। दुनिया का नक्शा आपके सामने है। ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में बॉक्साइट की मौजूदगी की बुनियाद पर एल्यूमिनियम और मसनूई फिटकरी बनाने में सबसे आगे ऑस्ट्रेलिया और चीन है। यहाँ आप देख सकते हैं नक्शे में ऑस्ट्रेलिया और चाइना सबसे ज्यादा एल्यूमिनियम इन्हीं ममालिक में बनता है, इसीलिए इन्हीं इलाकों से फिटकरी भी ज्यादा बनती है और एल्यूमिनियम भी। उसके बाद गयाना और ब्राजील और इंडिया का नंबर